Ömer araştırıyor. Allah'a akbar. Bicav. Bari bak. Kes yap. Hamari masjid ko shahid karne wala, hamari mandir ko kaisa bacha murdabad, tu hamari masjid ko ek saal ho gaya, ek saal jo bhi tu dawi nahi kar raha, tere paas waqt hai inte khabar ke liye, hamara mandir hamari masjid ko Allah bacha murdabad, ye hamara mandir hamari masjid ko Allah bacha murdabad, hai har waqt tune musalmanon ko dhoka diya, bol tune musalmanon ke liye kya kya, bol tune musalmanon ke kya bara fees tahfuzat diya, kya vote ko judicial power diya, aaj usman agar ek saal se وزیر اعلیٰ کیسیار ہے کیسیار تو نے بول کہ تو 7 سال میں مسلمانوں کو کیا دیا تو نے مسلمانوں کو نہ روزگار دیا تو نہ وقت کو جوڈیشل پاور دیا نہ 12% تحفظات دیا نہ روزگار دیا نہ بجٹ صحیح استعمال ہو رہا مائنورٹی فائنانس کارپوریشن کا بجٹ نہ صحیح استعمال ہو رہا ارے مکہ مسجد کے ملازموں کو 10 مہینے سے تنخواہ نہیں ملی اور وقتی جائیداد لوٹتے جا رہی ہے قبضہ ہوتے رہی ہے اور کیسیار تو اس کا ذمہ دار ہے آج جو مسلمانوں کی کمزوری کی حالت ہے تو اس کا ذمہ دار ہے دیکھ آج سلیم بھائی دیکھ 70 سال کا شخص جو بی پی پیشنٹ ہے اس کا جذبہ دیکھ وہ نکل کے مسجد کے لیے آیا ہم مسجد جب تک ہماری مسجد تعمیر نہیں ہوں گی ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے کیسیار ہم احتجاج کریں گے ہم اللہ کے شیرا ہیں ہم اللہ کے مجاہد ہیں